الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم. ये आयत करीमा की मुसलमानों का इशारत हो गई और यकीनन दायो हुए बिशारत थे नव पदवी बांधी बदबरस सैयरवी नबदी सबंजनवी यरदा किसों को कि अल्लाज़ीना आमनु हुमुंतुल भी आयातिना वकानु मुस्लिमीना दादा नज़काई जोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या इबादी इज़मा बदियानो ला खौफुन अलैकुम अल-यौम नबवियरा बतासो बांधे नन्वज़ो वला अंतुम तहज़नून और नबईतासो गमजन बोल रहे यह दारिबा सूती वे भी अल्लज़ीना आगा कसाना आमनु चिमानी रावयो भी आयातिना पायकुन ज़मन बांधी वकानु मुस्लिमीन औरूज़ी गाला इख़ुदुम की अल्लाह था उदु गाला इख़ुदुम की छाता अल्लाह था दाग जो है युकालु महज़ूफ़ रौबा से तालिबात मौजूदी युकालु उदव इलेशी द्वीता उदखुल जन्ना दाखिल शई जन्नता अंतुम तासो व अज़वाजुकुम औ दुबियानी सासो तबरून खुशालोले बशई थासो खुशालोले बशई थासो अव्वल द जन्नत नजारो तबोरा युताफु अलैहिम ब्याबा राचलीगी अलैहिम पदवी बांधे कासी मिन ज़हाबिन दसूज़रो मंगवरता जामुने भी समंगा साथीजों बोलता कासा वे कासी जामुना प्याला युताफु अलैहिम ब्याबा राचलोलेगी अलैहिम पदवी बांधे कासी या जामुना मिन ज़हाबिन दसूज़रो व अक्वाबिन और गिलासुना जान लखवंदे वफीहा और पदी गिबा मा आगावी तश्तहिल अनफुसो चिवाली अगेला नफ्सुना चिवाली अगेला नफ्सुना और डाला सके और हरा चेदे चिखना खरीस्तरगे व अंतुम और तासो फीहा पदी जन्नत के बा खालिदून हमेशा हमेशा यही हमेशा हमेशा भाई हाँ वतिलकल जन्ना और तगा जन्नत अल्लती आगा जन्नत उरितुमुहा चिपमिरास अमोवेरो तिलारा बिमा कुंतुम तामलून पसबत आगी कुंतुम चिवैतासु तामलून अमल करूंगी बुरा दिमाग कुंतुम तामलून वेलेखा अमल जिक्र करे दाइनदी वेला चिदिमा कुंतुम ततवस्सलूना बिज़वातिल फादिला चिता सुबह वसीले को ले बाबा गान होना ना अमल
لوی خبره د عمل ده نو ځکه یې وي وتلک الجنه او دغه جنت هغه جنت چې په میراث امور دی لاره بما په سبب د هغې کنتم تعملون چې وایي تاسو تعملون عمل کوونکي عمل الله دې موږ عمل کولو توفیق راکړي لکم فیها ستاسو د پارا فیها پدیږي فاکهه میوې باوي کثیرا ډېرې منها تاکلون او د دې نه به خورئ تاسو د پارا د خوند د دې نه به تاسو خورئ د پاره د څه د خوند او یقینا په جنت کې چې څه دي که نه خوراک څښاک دا به ټول د خوند لپاره دا به د خوند لپاره صحیح ده جي دا د خوند لپاره نو ځکه چې تاکلون خورئ به تاسو د پاره د څه د خوند نو تر دې پورې بشارت چا د پاره د مؤمنانو لپاره او د بشارت تعلق د آخرت سره او دیتا د علماء تفسیر په اصطلاح کې بشارت اخروی بشارت اخروی اوس ان المجرمین تخویف اخروی بیان صحیح ده جی د پاره د مجرمان تخویف اخروی د پاره د چا د مجرمانو ان المجرمین یقینا مجرمان فی عذاب جهنم خالدون عذاب جهنم کی با ہمیشہ بہی عذاب جہنم کی بسئی ہمیشہ بہی لا یفتر عنہم کمی دیب انشید دینا دا عذاب وهم فی مبلسون او دیب اپدی کی نا امید آوی دا ہر چانا نا امید بوی دا ہر چانا وما ظلمناهم او منگا ظلم نو کرے پدی باندے ولكن كانوا لیکن ہوئی الظالمین ظالمان اللہ سے پچا ظلم نہ کوم خوا دا دوی ځان باندې په خپل ظلم کړي نو ځکه یې وی وما ظلمناهم او موږ ظلم نو کړي په دوی باندې ولكن كانوا هم الظالمين لیکن دوی ظالمان لیکن دوی ظالمان او ظلم سو شرک دا الله سره برخي خواندان جوړول نازولي جوړول صداران به جوړول نو ځکه یې وی وان آدم او आवाज او کی یا مالک اے مالک لیقضی علینا ربک فیصلہ دیو کی پمن باندې رب استا اے د خیر یا د مرګ شاکر شیخ القرآن جلو بخی ابوی یا مالکو اے مالکا لیقضی علینا ربکا فیصلہ دیو کی پمن باندې ربستا یا دا خیر یا دا مرگ اور یا ساتا دا مالک نا مراد دا جہنم اغا چوکیدار دی برنبے طولو تاوازو نکی خواهو بولا جواب نور کئی نو بیا بدغه یا مالک دغه تب आवाज کی علماوی حدیث د ترمذی کې راځي زر کال رسو بوله دی جواب ورک سو کال رسو زر کال رسو بوله جواب ورک عايز خوراغه قال انکم تبوی چرته فورا نه زر کال رسو نو ځکه یې وی یا مالک اے مالکا فیصلہ دیو کی پمن باندې رب استا دا خیر یا دا مرگ
زر काल रुस्तो जवाब रागे काला उबईता इन्नकुम यकीनन तासो उसी दिन की दल था सलारा निश्ते बास बकला रखे ने लक़द जिनाकुम अलबत्ता ताकीक रात करी उमंगा तासोदा बिल हक़ी पतोहीद बांधी वलाकिन अक्सरकुम लेकिन अक्सर अंसासो लिल हक़ी दपारा दतोहीद बद गरुन तासो बद गाना चियारा बस दगा यो मसला दा अनोरी मसली निश्ते अनोरी मसली नवर्जी गुइला अलका दा खर्जो दा लोया मसला दा वे दा मामूली मसला दा हाँ दा आगा मसला दा ची दा दी मसली दा दा पारा दा दी मसली दा इजहार दा पारा अल्लाह अस्मानुनु ला वजूद वर कर ले अल्लाह अस्मकु ला वजूद वर कर ले अल्लाह अस्मानुनु की मलाइक पैदा करी दी दा अंबिया सिलसिला शुरू करी दा किताबुनु सिलसिला शुरू करी दा दा मखलूक की पैदा कर ले दा दी मसली दा तौहीद दा इजहार दा पारा वे दा मामूली मसला दा कता दा मामूली अफकारी am abramu amran aya muhkam kare de inji amran yaugara ya bima andaza am abramu amran aya muhkam kare de inji yaw tadbira fa inna was yakinan manga muhkam kabun ki akhfal tadbira am yasabuna aya guman kaidiha anna yakinan manga la nasma'u nauru sirra aga sarbushi dabi wa najwaahum aga jargi dabi dabi sakhale jidu kush kai manaw wali बीच aga jargi ke wali zitina khabar nahi ma बला वलिना वलिना अस्ताजी जमंगा लदयिमा दी सखादी यक्तुबूना चिलिकल गई और या साता दास्ताजुन मुराद किरामन कातिबीन आयात लगवा निगरान दे तवज्जो साते का कुल इन काना लिर्रहमान आयात दूध आग आयात नंबर 1500 सही है जी और दा इन न दे दाइजे इन फर्जी वाखला सवाखला फर्जी नुमानों का कुल ओए आदम महबूबो इन काना लिर्रहमानी फर्द इमहाला कचरीवे मेहरबान बादशाह पारा वलद नाइब फ़अना अव्वलुल आबिदीन फसहुम बाज़ो अव्वल इबादत कउनके ददी नाइब कुछ जद नाइबा इबादत न कोमा नो पोज ची नाइब निष्ठा माना वाले पोज हाँ माना समझ के लाला ए फर्द महल खा समझ सद कचरी दा अल्लाह नाइब है का ना तुल मख की बमा दा गई इबादत का पैगंबर हुई कुछ जी न कोमा तो मालूम है सोच इबादत नाइबान निश्तरे सही है जी उसे कायदे हुई कुल वरतवया इनकान अलिर्रहमान फर्द इमाल कचरीवे मेहरबान बादशाला नाइब ब्रखी खावंद इसदार फ़अना अव्वलुल आबिदीन फसहुम बाज़ो अव्वल इबादत कउनके ददगा नाइब ददगा इसदार सही है जी या बेमा माना दा इन न दे दा इन नाफिया का दा सका नाफिया नो मानो का कुल वरतवया इनकाना लिर्रहमानी निश्तदे द पारा द मेहरबान बादशाह नाइब हिस्सेदार कब्रखी खावंद फ़अना अव्वलुल आबिदीन ज़का खुज़ो अव्वल इबादत कउनके द अल्लाहयम ज़का खुज़ो इबादत कउनके द चायमा द अल्लाहयमा नूर हम बदरी तो जिहाद दी खुबंदा तो काफी
سبحان رب السماوات پاک دے رب دا اسمانونو یا دویم انداز سبحان رب السماوات پاک دے مالک دا اسمانونو او زمکو رب العرش او رب دا عرش مالک دا عرش اما یصفون دا آغا صفتونونا چی دوی بیانی اے پیغمبر لتسلی ورکی فذرهم پس برید آدوی یومونو چی ندوزی فباطلوں کے چی بحث کئی فباطلوں کے ویلعبو او لوبی دی کئیہا حتی تردی پورے دلعاقوہا چی مخامخشی دروزی اخفلی سرا اللذی آغاروزا یوعدونا چی دوی سرا وعدا کولیشی پریدا تا کار دا بیان دی که سوک منی با منی که نمانی ندی منی دلیل عقلی وَهُوَ الَّذِي دا اللہ آغا ذات دے فی السمائی چی پاسمانونو کے الہون لائق دا عبادت دے یا دویم انداز وَهُوَ الَّذِي دا اللہ آغا ذات دے فی السمائی چی پاسمانونو کے الہون متصرف دے الہون واقدار دے وفی الارض او پزمکا کے الہون لائق دا عبادت تے الہون متصرف دے الہون واقدار دے وهو الحکیم العلیم او دا اللہ حکمتن بادشاہ دے العلیم او پودے پہر صابان دے وتبارک اللذی برکت اچون کے آغا ذات لہو ملک السماوات خاص دا غل پارا اختیارات السماوات دا برا اسمانونو دی والارض او قطع دزمکو دی وما بینہما او آغا چی دا دی دوار اوپر ترمیز کی دی وعندہو او خاص دا اللہ سخا علم الساعة علم دا قیامت دی وإلہی ترجعون او خاص دی اللہ تبا واپس کریں شیعہ دا پارا دا حساب دا کتاب دا حساب دا کتاب سمجھ کرا لگی ولا یملکو دا شبرا یرا جی من چی دوی تا دا چغ و باسو کنا من ورطا خدایان نلیو انا منگا دوی عبادت کو توبا نا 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 اللہ و اللہ دے دا چغ و جی دا خو منگ صرف دینا پارا کون تا رسیدل خلق دے جی رسیدل خلق دے امن دیل پارا ویو چی یرا دوی زمان شپارا سوچی گناہگاریو وی قربان ہویا سٹک سریا نیجی شلوانی چی او پرک دلرا کما دا خرزو رسیدل خلق دے تا تا چاوی چی رسیدل دے تا چا خبر پی چی رسیدل دے ہاں وی دا غب بارک کی خوراتا پتا نیشت خوی تو رسیدی ہویا خو چرتا نزان لپی سوچو گوایا چرتا ورسیدی زان لپی سوچو گا نو دا جواب ورگئی چی دا در تا چاو چی آغا واقدار دی دا شفارسا شفارس ٹھوکا دا شفارس بکیگی بالکل بکیگی خو پا ایزن دا اللہ بکیگی تا تا پتا شتا کہ یار اللہ بدوی لے ایزن ورگی دویم خبرہ قیامت کی را خبرہ دا نو قیامت لا چرت دے کٹا سریا دویم خبرہ دا دا اول خو قیامت بیا دویم اذن دا اللہ او دریم خبرہ چی طول امق کی شفاعت کا ان کے با محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلمی او دریم خبرہ آغا صوب شفارس کی چی چاہتا اللہ اجازت ورکی اجازت با آغا چاہتا ملاوی گی چی دا ہوئی اخپل حساب کتاب صفائی او دا آغا چاہتا حق کی با ملاوی گی چی کم دا دنیا نا دا ایمان سرطا لے دے تا تا پتشتا چی دا حساب کتاب صفا دے تا تا دا پتشتا خامنا چی تا با دا دنیا نا دا سیزی
लिखा दी को सबूत हो वो तो सर दे शफात न मनिया शफात न मनिया और ऐसे हर समानम खुदा बकवास थे ना माना हुआ तो चिदा कम बकवास कहीं का ना दा बकवास ना माना तो के ना चिता दे शफात हो खम शफात हुई ता दे शफात अकसाम हो खैम ता स्तर के रहा कर तो लकीर के पकीर मारा या साता द शफात ना सुकुम मुनकर न दे द शफात ना इनकार द कुरान द आयतुन ना इनकार दे और द कुरान द आयतुन ना इनकार द सुर काफिर दे देवबंद खुला रे खबरा सुर काफिर दे खुद शफात घोरा कना यार अब मंतिकी मुला ने बाबा तपोसु को मुली से दुनिया सो डांगरा अगे बाबा डांग डांग तगोरा कदा डांग द दुनिया द नी में उमरे दुनिया दो डांगरा अगर यो सर न बल सर पूरी तो दुनिया यो डांग शफात तगोरा मारा खुदे तो गोरा मंदा रद गौ को आग शफात बांधी चिकम बांधी कुरान रद करे दे मंग का न मनू मंग आग शफात न मनू चिकम कुरान न मनी और आगे तेरे लेकी की जोर जबरदस्त शफात और द मुफस्सिरीन पर इस्तिलाह के आगे त शफात कहरी वे लेकी शफात ने क्या इनकार कर रहे मां लिखा दी मुपदी आयात की ए दबी दग शुबे जवाब वर्ती वल आयम लिकुल्लदीना वाकदार नदी मालिकान नदी आगा कसान यदउना चिदीरा मदद कइहा मिन दुनी बगैर द अल्लाहना दसो वाकदार नदी बि अशफा द शफारस तो होने में कुरान हुई हाँ उसको रखा शफात कुरान जिक्र गई इल्ला मन शाहिदा सेवा द आगा चाना शाहिदा बिल हक चाहुई करीबी गवाही द हक बिल हक लफ्जी माना इल्ला मन शाहिदा बिल हक सेवा द आगा चाना चाहुई गवाही करीबी द हक वहुम यालमून और दी तौहीद का मतलब द तौहीद ए दा मन न दे मन दा मन ए दा नेकान द्विपदी पुई चिमन चाल शफात को कना दे मुआहिद दे मुसलमान द दुनिया न थले दे अलग बखार जुड़ी कटा सरिया सिली गया हुआ है पसंद दे लाला दड़क हुआ है हाँ वाला इंसान तवम आओ क्या दलील अकली दे वाला इंसान तवम को फर्क दादे चिदा दलील अकली एतराफी दे जिबी पखपला एतराफ करी वाला इंसान तवम आओ कतपूजु की दीना मन खलक़हुम चिचा पैदा करी दी दुनिया लयक़ूलुन अल्लाह खामखा वही दुई चे अल्लाह फ़अन्ना युफ़कून बस कम वाल ओले शवई द तौहीदना पतरफ द शिरक वकीली या रब्बी इन हाउलाई कौमुन ला युमिनून तवावी ने वाव देता वाव कसमिया वेले की सही नहीं नुमाना बड़ा कसम होगी वकीली ज कसम कोमा पखबर द पैगंबर अखपल कैसे हुआ है सही ना जी बल अंदाजों दे दमा यो अंदाजों या दा वाव न दे दा पमाना द रुब ए दा पमाना द रुब हाँ ऐसा माना बकर रुब्बा देर करता देर सलाम देर करता जमा पैगंबर दावेना बोला कमवेना या रब्बी ए रबा इन हाउलाई कौमुन यकीनन दा कौम ला युमिनून ईमान नरावी उस बड़ी दो मानो बांधी या वाओ ए कसमिया का चीज़ कसम कोमा ए पर खबर द पैगंबर अखबर या ए मानो का ए दावो बमाना रुब्बा ए देर सला
دیر کرتا زما پیغمبر دا وینا کولا یا ربی ان هؤلاء قوم لا یؤمنون دا ہوا ہے نو اے وسائل اللہ تسلی ورکی پس والو امخ عنهم دبینا وکل سلامنا او اوے آورتا السلام علیکم ورحمت اللہ تمانا بگو پنے کری والی پس ڈب ندی قسم دے سڑے حیران الگا ہر سوگی شاگل لیا سلام پا قرآن کی پکڑو مانو را گا آئیزی سلام سمانا دا سلام بمانا دا بائیکاٹ دی سلام بمانا دا جدائی دی دانا جتا عرض کی بس دا سی مکوا خیال کوا مزک آئیزی ہوئی وَكُلْ سَلَامُنَا اوے آورتا سلام دا بائیکاٹ سلام دا جدائی لکہ عبدالرحمن بابا بچی کنا بینتیگی دا خانانو دا ملنگانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنگ عبدالرحمن دمون دا کڑی نا پخیگی دا مانا دمون کڑی نا پخیگی ہویا چرتا ملنگ چرتا عزیز عبدالرحمن دا چرتا کیگی مانا خودیتا ہو گورا نو دا سلام بمانا دا بائیکاٹ دا ویلال امرو رحبل کار کا وی وَكُلْ سَلَامُنَ اوے آدم محبوب سلام دا بائیکاٹ سلام دا جدائی فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ فَزَرْدِ چِبُوَ بَاشِي دوئی اخپل انجام اخپل انجام حامیم والکتاب المبین سورة دخان انشاءاللہ اللہ تنرا کوئی سبق پس مخوار اللہ حفظت کو زمان داتا اخبر دربار کے قبول منظور کی وخصوص جماعت مول اپنان اپارا زمان درگانی کن اپارا زمان در تمام اساتذی کرام و شیوخ اپارا تمام حق علماء کرام اپارا علماء کرام اپارا طالبات اپارا ستاسو اپارا ستاسو مول اپنان اور دنیاوی کن اپارا اور دو شانتی زمان دا پارا زمان دا اہل ویال دا پارا زمان دا ورور دا پارا زمان دا کل والو دا پارا اللہ رب العزت دی ذریعہ دا نجاز ذریعہ اخلاصی ذریعہ بخانے اوپر سے اور جسم را مسلمانان دا دنیا دا سشوی دی دا نمورا رسول ضرورت نشتا اللہ دا کل معلوم دی اللہ دا کل مخنو کی اللہ دا کل درجات دولت کی اور جسم را بیمار دی اللہ دا کل شفاء کامل کی یا خاص کر زمان دا مولانا مصطفیٰ سے باغول پارا دعا کروئے کہ اللہ دے اس رضا آپریشن معاملہ جلد جلد حل کی اور اللہ دے پر کامیابی باندے حل کی بغا شان دے زمان دے عرور دے دھون مرگر دے اور یقیناً دے بہترین انسان دے قاری صاحب الرحمن داوی والدن آجوڑا دا داوی پارا خصوصی دعاو کرے بغا چی زمان مرگر ہم دے منگو ضرور نہ کم ورطا نبو اور یقیناً داوی والدہ دا زمان والدہ دا خصوصی دعا ورکا ورچہ اللہ دولہ شفائی کاملہ اور صحتی کاملہ ورکا نو جو سمرہ پریشانہ دی اللہ کا طول پریشانی کو خوشحالو بدل کی اور جو سمرہ اولاد دی اللہ کا طول جوڑے دا اولاد دی نعمت نڈکا کی چاہ نالینا اولاد نشتا اللہ کا جوڑے دا نالینا اولاد دی نعمت نڈکا کی اور جو سمرہ پریشانہ دی خاص کر زمون دا درس و مرگری اشارہ ہوگا دا بس پریشانی اللہ تبخم معلومی دا تبر معلومی اللہ دولہ پریشانی کو خوشحالو بدل کی اللہ ازمون دا طول گناہونا معاف کی اللہ ازمون دا طول خاتمہ پر ایمان باندے نصیب کی اور خاص کر قرآن پر زنکدن دا خیستہ کریمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ ازمون پر جو باندے جانی اور صادو ساتھی باخر دعوانا